सुल्तानी अमलियात। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। वीडियो एंड ज़रूर देखिएगा ताकि सारी चीज़ें समझ में आ सकें। शेयर लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट भी कर दीजिएगा। कुछ समझ में ना आए तो ज़रूर पूछ लीजिएगा। व्हाट्सअप चैनल मौजूद है, आप डायरेक्टली मुझसे रब्ता भी कर सकते हैं। देखिए आज का जो अमल है ना, मुझे अच्छी तरह पता है हर बंदा सिर्फ अमल के पीछे भागता है। अमल क्या चीज़ है, अमल के तरीक़ेकार क्या है, इसके फ़ायदे क्या हैं, मैं आपको अभी नहीं बता रहा। पहले मैं आपको कुछ चीज़ों की एग्ज़ाम्पल दूँगा और ये हर दूसरे तीसरे बंदे के साथ, आपके फैमिली रिलेटिव हों या आपके गली मोहल्ले में, ये मसले मसाइल होते हैं सबके साथ। ठीक है? मैं आपको कुछ चीज़ें समझाऊँगा, पहले आप इन चीज़ों को समझें और फिर इस अमल को करें। अमल बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। और देखिए ऐसा होता है अक्सर कि हर दूसरा तीसरा बंदा ये कह रहा होता है मुझ पर जादू हो गया, मुझ पर बंदिश लग गई, मेरा कारोबार ऐसा हो गया, मेरा कारोबार वैसा हो गया। ऐसा होता है ना, अक्सरियत लोग ऐसे ही कहते हैं। या कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसे लोग कहते हैं कि फ़लाँ शख़्स मेरी दुकान पे आया था, फ़लाँ शख़्स से मैं मिला था, जब से वो मिला है मेरे साथ बुराइयाँ शुरू हो गई हैं, मेरे साथ मसले मसाइल ही शुरू हो गए, मेरा कारोबार ही बंद हो गया, मेरी सेल कम हो गई। इस तरह की बहुत सारी चीज़ें सुनने को मिलती हैं, आपके आस-पास भी देख लेना, ऐसा होता है। और सामने वाले को, उस शख़्स को मनहूस कहना शुरू कर देता है। आप मुझे बताइए, अल्लाह ताला ने हम इंसानों को मनहूस बनाया? मनहूस तो कोई भी नहीं है, कोई ऐसी चीज़ है ही नहीं जो मनहूस हो। ठीक है ना? देखिए ज़रूरी नहीं है कि हर बंदा आपके आपके ऊपर जादू ही करता रहे। ऐसा कैसे मुमकिन है कि वो जादू करता रहे या करता होगा? किसी को क्या पड़ी है? देखिए अगर जादू कोई कर रहा है तो उसके साथ बहुत सारी लवाज़मात भी होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे पैसे भी लगते हैं। तो देते होंगे पैसे। मैं खुद इस लाइन का बंदा हूँ, तो मुझे ज़्यादा तजुर्बा है और ज़्यादा मालूमात भी है। लेकिन मेरे पास जो मरीज़ अक्सर जो आए हैं, वो जादू से रिलेटेड बहुत कम आए कि अगर किसी के ऊपर जादू है। आए हैं, मसले मसाइल होते हैं सबके साथ। लेकिन कहने का मकसद ये है कि आप लोग अपनी नफ़सियात को बेहतर करें कि हर बंदा जादू से लिपटा हुआ नहीं है, हर बंदे के ऊपर जादू नहीं होता। देखिए अल्लाह ताला ने 7 आसमान, 7 ज़मीन बनाए हैं, बुर्ज बनाए हैं। इल्म जाफ़र क्या है? आपको पता होगा। एस्ट्रोलॉजी क्या है? इल्मुल आदात क्या है? ठीक है ना? फिर उसके उससे भी आपकी काफ़ी सारी चीज़ें निकलती हैं, वो भी आपकी ज़िंदगी के साथ शामिल हैं। तो आप ये भी देखा करें कि ये सारी चीज़ें भी हमारे साथ मौजूद हैं, तो हर बंदा जादू से कैसे लिपट सकता है? मेरा कहने का मकसद ये है कि हर बंदा जादू से मारा हुआ नहीं है। कुछ अपने अमल अमाल होते हैं और कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो सितारों से रिलेटेड होती हैं आपकी ज़िंदगी में। कुछ सितारों की चालें होती हैं, कुछ नहुसतें होती हैं, उसको किस तरीके से दूर किया जाए, उसको किस तरीके से उससे मुकाबला किया जा सके, उसको किस से तरीके से ख़त्म किया जा सके, आज मैं आपको एक मुकम्मल तौर पे पैकेज बता रहा हूँ। ठीक है ना? आगे पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है। आप इस वीडियो के अंदर मैं आपको सारी चीज़ें बता दूँगा और डिस्क्रिप्शन के अंदर स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें मैं आपको बता दूँगा। और वो 3 वीडियो ऐसी हैं जो इससे रिलेटेड हैं, जो आपकी ज़िंदगी से मुंसलिक हैं, हर बंदे के साथ, दूसरे तीसरे बंदे के साथ ये मुंसलिक होती हैं। तो परेशानी वाली बात नहीं है। इसलिए मैंने कहा कि वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि सारी चीज़ें समझ में आ सकें। और जो 3 वीडियो हैं स्टेप बाय स्टेप आप उसके साथ चलें। देखिए, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कहते हैं कि अब मेरे साथ मसले मसाइल बहुत हैं, मेरे मसले तो ख़त्म ही नहीं होते। ऐसा होता है ना? तो आप इसकी शुरुआत कैसे करेंगे? जब भी कोई अमल करें, मैं आपको वीडियो बता रहा हूँ, वीडियो के अंदर सारी चीज़ें बता रहा हूँ, अमल बता रहा हूँ, तो आप सबसे पहले इनको सदका दें। सबसे पहले सदका किसी भी चीज़ का दे सकते हैं, उसके बाद अमल अमाल शुरू करें। ठीक है? अब मैं आपको बताता हूँ इनकी सारी चीज़ें, और जो डिस्क्रिप्शन पे जो चीज़ें मौजूद हैं, वो भी आप स्टेप बाय स्टेप चलिए। देखिए, ये जो सूरह अल बुरूज है ना, इसके असरात, इसके काम आप सोच भी नहीं सकते हैं। इसके आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते हैं कि इसके कितने फ़ायदे हैं। इसके तरीक़ेकार क्या है? देखिए, पहले अगर किसी के साथ, जो मैंने सारी एग्ज़ाम्पल दी हैं, अगर किसी के साथ ऐसे मसले मसाइल हैं, तो इस बुरूज को, इस सूरत को आप 41 दिन तक या 40 दिन तक 11 दफ़ा पढ़ना शुरू करें। ठीक है? अपने ऊपर फूँक मारें, पानी के ऊपर दम करें, उस पानी को पी लें। ऐसे शख़्स जो रुज्जत से मार खाए हुए हैं, पागलपन आ गया उनके अंदर, दीवाने हो गए, जो उल्टे अमल करने से या जिसके असरात
ان کی زندگی پہ آ گئے. دیکھیے رجت کے معنی کیا ہے. رجت ایسے نہیں لگ جاتی. اگر آپ کسی چیز کو پڑھ رہے ہیں تو پڑھتے پڑھتے ان الفاظ کو غلط طریقے سے پڑھنا شروع کر دیں تو جا کے رجت لگتی ہے. ایسے رجت نہیں لگتی ہے. تو دیکھیے جو وسوسیں، ٹینشن، ڈپریشن، انزائٹی اور پینک اٹیک وغیرہ جس کو یہ مسئلے مسائل ہوتے ہیں ان کے لیے یہ بہترین عمل ہے سورہ البروج. جن کے ساتھ یہ مسئلے مسائل ہیں، وسوسے ہیں، رجت کے معاملات ہیں، جادو ٹونا، آسیب، نظر بس، سحر، بندش، جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں وہ یہ صورت آپ کو ختم کر کے ملیا میٹ کر دے گی. یہ اتنی پاورفل اور بابرکت ہے. تو اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ پہلے اگر کسی کے ساتھ یہ ایسے مسئلے مسائل ہیں تو وہ پہلے اس صورت کو پڑھے 11 مرتبہ، اول آخر درود شریف 11 مرتبہ اس صورت کو پڑھیں، اپنے اوپر دم کریں، پانی کے اوپر دم کریں، اس کے بعد پینا شروع کریں. اگر رجت کے مسئلے مسائل ہیں تو ڈسکرپشن پہ ساری چیزیں موجود ہیں، اس ویڈیو کو دیکھیے، اسٹیپ بائی اسٹیپ چلیے. ٹھیک ہے. ایک ویڈیو ایسی ہے جو نحوست کی ہے، اس کے تھمبنیل دیکھ کے ہی آپ پہچان جائیں گے کہ وہ بھی ستاروں کی مسئلے مسائل کو دور کرتی ہے. اور جن کے ساتھ اس طرح کے مسئلے مسائل ہیں، ستاروں کی نحوستیں بھی ہوتی ہیں، یہ ساری چیزیں ہماری زندگی میں ایڈ ہیں نا، تو ان ساری چیزوں کو بھی دیکھیں. ہر ضروری نہیں ہے کہ ہر بندہ آپ کے پیچھے پڑا ہے اور جادوئی کیے جا رہا ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. رجت کے مسئلے مسائل، ٹینشن، ڈپریشن، انزائٹی، پینک اٹیک، وسوسے، نیند نہ آنا، کام میں کاروبار میں مشکلات آنا، نحوستیں کو دور کرنا، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں اس صورت کے اندر موجود ہیں. یہ ختم کر دے گی ان ساری چیزوں کو. جن کے ساتھ ایسے مسئلے مسائل ہیں اور جن کے ساتھ نہیں ہے وہ بھی کر سکتا ہے برکت کی نیت سے. میں بھی کروں گا، آپ سب بھی کریں. ٹھیک ہے. بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. میں کیا سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ ہر بندہ آپ کے پیچھے نہیں پڑا ہوا. جادو کوئی نہیں کرے گا. 30-40 ہزار روپیہ خرچہ ہوتا ہے اس کے اندر بھی، بہت ساری چیزیں لینی ہوتی ہیں. اس کے بعد اس کے آلٹرنیٹ کتنے چیزیں نقصان دہ ہیں آپ کو اس کا اندازہ ہے. جو کروا رہا ہے وہ بھی پھنسے گا، جو کر رہا ہے وہ بھی پھنسے گا، کیونکہ توڑ بھی تو کرے گا نا. اب یہ توڑ بھی کر دے گا آپ کی جادو. اگر آپ کے اوپر جادو ہے اس توڑ کو بھی وہ ختم کر دے گا. یہ صورت الحمدللہ اتنی پاورفل ہے یہ. ٹھیک ہے. اسٹیپ بائی اسٹیپ چلیے. پہلے اپنا صدقہ دیجیے، صدقہ دینے کے بعد اس صورت کو پڑھنا شروع کریں. اس کے بعد رجت کے مسئلے مسائل ہیں، ویڈیو موجود ہے، اس کو کریں. اور جو عمل کر کر کے دیوانہ ہو گیا ہو یا پاگل ہو گیا ہو، اس کے اثرات کو ختم کرنے کے لیے وہ بھی موجود ہے. نحوستوں کو دور کرنے کے لیے، ستاروں کی نحوستوں کو دور کرنے کے لیے بہترین وظیفہ ہے یہ. ٹھیک ہے. 11 مرتبہ 40 یا 41 دن تک آپ اس کو پڑھیں. اس کے کمالات آپ خود دیکھ لیں گے. اس کے اور کیا فوائد ہیں؟ بہت سارے فوائد ہیں. یہ دشمن سے حفاظت بھی کرتا ہے الحمدللہ. دیکھیے آسمانی ستاروں کی گردش کے مقامات، ٹھیک ہے نا. سورہ البرج، ایسے بچے جو دودھ نہیں چھوڑ رہے ہو، ٹھیک ہے نا، دودھ نہیں چھوڑتے، ان کے لیے ان کو وہ دودھ کس طریقے سے چھڑوایا جائے. سورہ بروج لکھنا ہے آپ نے، پورا زبر زیر پیش سب لکھنا ہے. لکھ کر بچے کے گلے میں یا بازو میں باندھ دیں، وہ بچہ دودھ چھوڑ دے گا. ٹھیک ہے. اگر کوئی شخص سورہ البروج لکھ کر یا اس کا نقش لکھ کر اپنے پاس رکھے گا تو اس کی حاجت پوری ہوگی. ٹھیک ہے. 2 چیزیں ہو گئیں. تیسری چیز، اگر کوئی شخص سورہ البروج 70 دفعہ پڑھے گا تو دشمنوں کے درمیان سے محفوظ نکل آئے گا. سمجھ میں آئی؟ نکل آئے گا، محفوظ رہے گا نہیں، محفوظ ہوگا بھی اور نکل کے بھی آئے گا. اس کے اتنے فائدے ہیں. ٹھیک ہے نا. دشمن کے لیے بھی فائدہ ہے، حاجت کے لیے بھی ہے، اور جو بچہ ایسا ہے جو دودھ نہ چھوڑ رہا ہو اس کے لیے بھی ہے. ٹھیک ہے. دیکھیے میں پھر آپ سے کہوں گا کہ کسی کے پاس آپ لوگوں کو جانے کی ضرورت نہیں ہے. اس عمل کو کریں. ایک مکمل پیکج میں نے آپ کو بتایا. پیر، ملا، بابا کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس کو کریں. اس کو کرنے کے بعد اسٹیپ بائی اسٹیپ. اگر کسی کے ساتھ رجت کے مسئلے مسائل نہیں ہیں تو کوئی بات نہیں، نحوست کی ایک ویڈیو موجود ہے. ٹھیک ہے. وہ ساری اس کے اندر ڈیٹیل میں نے ساری بتائی ہوئی ہے. صبح دوپہر رات آپ نے وہ عمل کرنا ہے. آپ وہ عمل کریں پلس اس کو اس کے ساتھ بھی کرتے رہیں. دیکھیے گا آپ کی زندگی میں کیسی رونق آتی ہے اور کتنی ساری چیزیں آپ سے دور ہو جائیں گی. نحوستیں آپ سے دور ہو جائیں گی، روحانی مسئلے مسائل آپ سے دور ہو جائیں گے، کام بننا شروع ہو جائیں گے آپ کے. اتنی پاورفل ہے یہ. دیکھیے صورت چھوٹی سی ہے، فائدے کتنے سارے ہیں. ہارڈلی کتنا ٹائم لگے گا؟ آدھا پونا گھنٹہ 11 دفعہ پڑھنے کے لیے. 41 دن 40 دن آپ نے وہ کرنا ہے اس عمل کو. ٹھیک ہے. میں نے آپ کو سمجھایا، بتایا، اور کوشش کیجیے گا اس کو ضرور کریں.
کسی کے پاس آپ لوگوں کو جانے کی ضرورت نہیں، یہ صورت سارے کام کر دے گا۔ دیکھیے آپ پڑھیں نا اس کو، قسم آسمان کی جس میں برج ہے، ٹھیک ہے نا، اور اس کی ایک ایسی آیت موجود ہے جس میں لکھا ہوا ہے ذوال عرش المجید، عزت والا عرش کا مالک کون ہے؟ میرا پروردگار، ٹھیک ہے نا۔ پھر لکھا ہوا ہے بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ، بلکہ وہ کمال شرف والا قرآن ہے، لوح محفوظ ہے۔ تو یہ لوح محفوظ ہی تو ہے، اور کیا ہے؟ اللہ نے ہمارے لیے اتارا نا یہ ساری چیزیں، تو اس کو کریں نا، ساری چیزوں کو نہ بنائیں کسٹمر، نہ بنائیں گھاک، لوگوں کی زندگی کو خراب نہ کریں، برباد نہ کریں، اچھی چیزیں بتائیں، اچھی چیزیں بانٹیں۔ ویڈیو سمجھ میں آئے، پسند آئے، لائک ضرور، کمنٹ ضرور کریے گا، ویڈیو شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ کچھ سمجھ میں نہ آئے، میں پھر کہہ رہا ہوں، خدا را کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، اسٹیپ بائی اسٹیپ سارے کام کریں، اس صورت کو پڑھیں، باقی ڈسکرپشن کے اندر چیزیں موجود ہیں، وسوسے، انزائٹی، پینک اٹیک، نوستیں، جتنی بھی ساری چیزیں موجود ہیں یہ وہ ختم کر دے گا، ٹھیک ہے۔ اور باقی چیزیں ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ ان کو بھی دیکھیں، وہ بھی آپ ہیلپ فل ہوگا۔ اسٹیپ بائی اسٹیپ چلیں، پہلے اس کو کریں، پھر نوست والا عمل کریں، رجت کے مسئلے مسائل ہیں پھر اس کو کریں، اسٹیپ بائی اسٹیپ چلاتے رہیں، جان چھٹ جائے گی آپ کی، کسی کے پاس آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور مجھے امید ہے آپ کو یہ ساری چیزیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، کچھ سمجھ میں نہ آئے تو ضرور پوچھ لیجیے گا، واٹس ایپ چینل موجود ہے، ڈائریکٹ رابطہ کرنا چاہیں تو ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو سمجھ میں نہ آئے تو ضرور پوچھ لیجیے گا، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔